अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान शहजाद अहमद और आज मैं मौजूद हूं पंजाब कोऑपरेटिव सोसाइटी में। यहां पर वाल्टन कंटोनमेंट बोर्ड के जो इंतखाबात हैं उसके लिए मैदान सज चुका है। 12 सितंबर को होने वाले इस बलदियाती इलेक्शन के लिए उम्मीदवारों की जानिब से उनकी जो इंतखाबी मुहिम है वो आखिरी मरहले में दाखिल हो चुकी है और इंतखाबी सरगर्मियाँ जो हैं वो अरूज पर पहुँच चुकी हैं। तो अगर हम बात करें तो ये वार्ड नंबर 5 है। यहाँ पर मुस्लिम लीग नून की जानिब से जो उम्मीदवार मैदान में उतरे हैं उनका नाम है राजा नूर सुबहानी और इनके मद्दे मुकाबिल जो PTI के उम्मीदवार हैं वो हैं मेजर रिटायर्ड जावेद ज़मीर। इसी तरह अगर हम बात करें TLP का जो यहाँ पर उम्मीदवार है वो मियाँ मोहम्मद मोहसिन हैं। और अगर हम बात करें वोटर्स की तो यहाँ पर तकरीबन 25,808 वोटर्स हैं और उनमें से 13,180 वोटर्स जो हैं वो मेल हैं और बाकी फ़ीमेल वोटर्स हैं। नाज़रीन, ये जो हलका है यहाँ पर जो अगर हम बात करें आबादी की तो यहाँ पर 25% जो आबादी है वो गरीब और मेहनतकश तबका है, जबकि 75% इस वार्ड का जो एरिया है वो पोश इलाके पर मुश्तमिल है। जो तबका मेहनतकश और गरीब है वो मोहम्मदी रोड, गुलिस्तान कॉलोनी, ऊंचियाँ पैलियाँ का रहाइश पजीर है और इन इलाकों में तकरीबन 5,000 वोट है। और इसी तरह अगर पोश इलाकों की बात करें तो डिफेंस फ़ेज़ 4 इस वार्ड में आता है और इस वार्ड में जो बेदियाँ रोड है पंजाब कोऑपरेटिव सोसाइटी है, इसी तरह HBFC है, सुई गैस कॉलोनी है और इसी तरह के दूसरे इलाके जो हैं वो इस वार्ड में आते हैं। अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो बुनियादी मसाइल हैं वो जो मेहनतकश तबका और पसमानदा आबादी है वो रवायती मसाइल का शिकार है, जैसे साफ़ पानी और गटरों की बंदिश और इसी तरह सीवरेज के मसाइल हैं। तो दूसरी जानिब जो पोश आबादी है वहाँ पर पोश इलाके के रहने वाले जो इस वार्ड के वोटर्स हैं उनको इस तरह के मसाइल का सामना तो नहीं है, लेकिन वो भी इस इलेक्शन में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं। और अगर हम बात करें उम्मीदवारों की जानिब से इंतखाबी मुहिम जो चलाई जा रही है तो इस वार्ड में कौन से उम्मीदवारों के दरमियान कांटे का मुकाबला है, तो वो ऑब्वियसली जो पाकिस्तान की जो दो बड़ी सियासी जमातें हैं, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ और मुस्लिम लीग नून, इधर हम लोगों से बात भी करेंगे और उनसे ये जानने की कोशिश करेंगे कि वो किस पार्टी को किस वजह से वोट देना चाहेंगे। और इसी तरह जो उम्मीदवार मैदान में उतरे हुए हैं जिनके दरमियान मुकाबला है उनसे भी बात करेंगे कि वो किस बुनियाद पर मैदान में उतरे हैं और आवाम को वो अपने मंशूर में क्या बता रहे हैं कि वो अगर जीत जाते हैं तो वो आवाम के लिए क्या करेंगे। आइए बात करते हैं। जी, मेरे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार बराए मेंबर वार्ड नंबर 5 राजा नूर सुबहानी साहब। राजा साहब, कैसी चल रही है आपकी कैंपेन? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जी, अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी अच्छी कैंपेन जा रही है। असल हमारी कैंपेन जो है पिछले 5 साल से जो हमारा 2013 से लेके और 2018 तक जो टर्न्योर गुजरा है, हम अल्हम्दुलिल्लाह उसमें हमने इस इलाके में डेवलपमेंट की, बड़े काम किए हैं। तो हमें अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह और अल्लाह के रसूल के हुक्म से बड़ा अच्छा रिस्पांस है और बड़ी कामयाबी है इंशाअल्लाह। कितने उम्मीदवार आपके मद्दे मुकाबले हैं? पार्टियों के तो 2 ही हैं पार्टी, एक लब्बाइक है, एक PTI है, एक मुस्लिम लीग नून है। वैसे आज़ाद तो उम्मीदवार हैं 8-10 हैं तक। तो आप क्या समझते हैं आपका मुकाबला किसके साथ है? ये तो अल्लाह ही जानता है इंशाअल्लाह। हमें इतना यकीन है कि जो हमने काम किए हुए हैं, जिस तरह लोगों के साथ हमने अपना एक टाइम गुजारा हुआ है, उसमें इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमें उसमें फ़तह देगा। जी, मेरे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के टिकट होल्डर PP 168 से। इनकी इस इलेक्शन में बड़ी खिदमात हैं, ये सुबह से शाम तक यहाँ पर इंतखाबी मुहिम में मसरूफ़ रहते हैं। इनसे हम जानते हैं कि क्या नताइज मुतवक्के हैं। जी राना साहब, क्या नताइज मुतवक्के हैं आपके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला की मेहरबानी से हमारे उम्मीदवार राजा नूर सुबहानी साहब इलेक्शन जीतेंगे। उसकी बेसिक वजह ये है कि हम जब कैंपेन में निकले हैं तो लोगों का मोमेंटम हमने देखा है। एक तो मौजूदा हुकूमत की कारकर्दगी इंतहाई नाकस है, यानी 3 साल के अंदर उन्होंने इस इलाके में कोई एक काम भी ऐसा नहीं जो करवाया हो जो वो गिनवा सके। तो ये
ان کی ناقص کارکردگی اور ہماری محنت اور مشقت ہے. اور دوسری اہم بات جو یہ ہے کہ جو ہمارا مخالف امیدوار ہے وہ اس علاقے کا رہائشی نہیں ہے. وہ ایک بہت بڑا لوٹا ہے. وہ پہلے مسلم لیگ کاف میں تھا, پھر مسلم لیگ نون سے وہ 2 دفعہ ہمارا امیدوار رہا ہے, اور اب وہ پی ٹی اے میں چلا گیا. پی ٹی اے کی طرف سے پہلے وہ اس نے صدر سے الیکشن لڑا, پھر اس نے عسکری الیکشن لڑا, اب وہ ادھر اسٹیٹ لائف میں آ گیا. حالانکہ ہمیشہ مقامی الیکشن جو ہے وہ مقامی لوگ لڑتے ہیں. تو اس شخص نے پورے کنٹونمنٹ بورڈ کو اپنی جگیر سمجھا ہوا ہے, جہاں سے چاہتا ہے جب چاہتا ہے جا کے الیکشن لڑتا ہے. اس لیے لوگ اسے مسرت کر رہے ہیں. بالکل آپ حلقے کا غیر جانبدار ہو کے سروے کر لیں, کوئی بندہ, کوئی شخص, کوئی عورت, کوئی مرد, کوئی بچہ اس کی فیور میں نہیں ہے. نہ ان کے کوئی جلسے ہو رہے ہیں, نہ ان کے پروگرام ہو رہے ہیں. اگر کوئی ایسا کوئی نتیجہ نکلتا ہے جس کی کہ توقع نہیں ہے تو یہ سمجھے سیدھی جو ہے یہ جو جیسے پہلے ہوتا تھا اس طرح نہ ہو جائے, ورنہ اللہ کی مہربانی سے ہم جو ہے نا وہ سینکڑوں کی لیڈ سے جیتے. کس کو ووٹ دیں گے آپ؟ ووٹ کو چھوڑیں, یہ جو مہنگائی ہے, جو مہنگائی کام کرے گا اس کو ہی دیں گے. کون کرے گا مہنگائی؟ شہر ہی کرے گا. اچھا, تو جو پی ٹی آئی کا امیدوار ہے میجر ریٹائرڈ جاوید ضمیر احمد, اس کو جانتے ہیں آپ؟ نہیں جانتے. شہر کے امیدوار کو جانتے ہیں؟ شہر کا تو ادھر رہتا ہے نعیم بٹ. آپ نے دیکھا ہے کون سی جماعت ہے جس کو آپ ووٹ دینے جا رہے ہیں؟ پی ٹی آئی میجر جاوید صاحب کو. کیوں ان کو کیوں ووٹ اس دیں؟ لیے دیر میں کہ 6 سال سے میں رجسٹرڈ ہوں پی ٹی آئی میں, اور اس لیے کہ میں پہلے پیرواڑی کا تھا 12 سال, اس میں مجھے مزہ نہیں آیا. جب کوئی کام کا انہوں نے منہ پیچھے کر لیا, ووٹ لینے کے لیے آگے. نون لیگ بھی ایسے آئی ہیں, اور ابھی اس لیے خوش ہوں کہ ان کو ہاتھ ڈالا تو عمران خان نے ڈالا, ورنہ پیدا کسی نے تھوڑا. باقی کنٹونمنٹ بورڈ میں جاتے ہیں ہم تو وہ ایسے پڑھتے ہیں ہمیں جیسے کہ ہم باہر کے ملک کے باہر آئے ہوئے ہیں, اس ملک کے ہم رہنے والے نہیں ہیں. کس کو ووٹ دیں گے؟ شہر کو. کیوں؟ بھائی شہر جو ہے اس نے پچھلا نظام جو ہے وہ بھی اچھا کیا ہے, اور چینی کم تھی, اس کا ریٹ بھی کم تھا, آٹا تھا, یعنی کہ جتنے معاملات تھے نون لیگ کے دور میں بہت ہی اچھے حالات تھے. ابھی تو لوگ روٹی روزی سے بھی تنگ ہیں. نور سبانی کو دیں گے نا, یہ ہمارے کلیگ ہیں بالکل. یہ جو ہے اچھا, راجہ نور سبانی جو شہر کا کینڈیڈیٹ ہاں جی, ہاں جی, اس کو کیوں دیں گے آپ؟ ظاہر ہے اس کو ہی دیں گے. وہ ہم سائے بھی ہیں, ویسے بھی سوسائٹی میں رہتے ہیں. تو عمران خان کا تو جو آپ کو پتہ ہی ہے, جیسے بھی اس نے بیچارے نے کیا وہ ٹائم لگے گا ان کو نا, ابھی اتنی جلدی نہیں ہے وہ آئے گا. کس کو ووٹ دیں گے آپ؟ عمران خان کو جی, میجر ضمیر صاحب کو ووٹ دیں گے. عمران خان کا ویژن ہے, بہترین ویژن ہے. وہ کیا ویژن ہے اور کیوں ان کو ووٹ دیں گے؟ دیکھو جی, سب سے جو پیار ہوتا ہے وہ ماں کو بچے کے ساتھ ہوتا ہے. وہ آنے والی نسلوں کا سوچ رہا ہے. یہ نہیں مہنگائی ہوگی, مہنگائی ہر حکومت میں ہوتی ہے, کوئی ایسی حکومت نہیں آئی جس نے مہنگائی نہیں کی. لیکن ہمیں سوچنا یہ چاہیے ان کے آنے والی نسلوں کی بہتری کے لیے. کس کو ووٹ دیں گے آپ؟ ہم نواز شریف کو ووٹ دیں گے انشاءاللہ. نواز شریف کا کینڈیڈیٹ کون ہے یہاں پر؟ یہاں پہ کینڈیڈیٹ ہے راجہ نور سبانی. تو اس کو کیوں ووٹ دینا چاہیں گے آپ؟ ہم نواز شریف کی وجہ سے دیں گے, اتنے انہوں نے کام کیے ہیں ماشاءاللہ. اور مہنگائی میں بھی کافی کمی تھی, کافی مہنگائی ہو گئی, اب کوئی نظر نہیں آتا. جو ترقیاتی کام تھے وہ رک گئے ہیں سارے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. میں شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے موقع دیا آپ سے بات چیت کرنے کا. دیکھیے, پی ٹی آئی ایک پارٹی ہے جو نظام بدل رہی ہے, جو پاکستان کو بدل رہی ہے. اس کا لیڈر عمران خان دنیا کا مانا ہوا ایک لیڈر ہے. آج آپ عالم اسلام میں اور دنیا میں عالم دیکھتے ہیں تو کیا ہے کہ ہر طرف اس کا نام لیا جا رہا ہے. اس نے پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کر دیا. یہ مشکلات جو ہیں یہ پہلے جو ہماری حکومتیں رہیں ان کی بغیر سوچے سمجھے جو لون لیتے رہے اس کی وجہ سے ہیں. اور انشاءاللہ جوں وقت گزرے گا, 3 سال میں اکانومی جو ڈوب رہی تھی اس کو صحیح کر لیا ہے, اس کی پیرامیٹر صحیح ہو گئے, اور اب جوں وقت گزرتا جائے گا بہتری ہوتی جائے گی. آپ نے سنا میجر ریٹائرڈ جاوید ضمیر احمد صاحب کا دعویٰ ہے کہ وہ جیت کر اس علاقے کی تعمیر و ترقی کے لیے اپنا کردار ادا کریں گے. تو اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان شہزاد احمد کو اجازت دیجیے. اگلے پھر کسی پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.